ستاروں کے اوپر میرا ہاتھ ہے. یہاں کیا حالات ہے؟ یہ تقریباً اب تو ڈیڑھ ہو گیا. یہ روزہ سے پہلے تھا تو جب ہاں یہ روزہ سے پہلے تھا. یہ ابھی تک یہ نہیں پیٹ ہو گیا. ہم ہر ویلے اس کو جا تک سے منع کرتا ہوں. یہ تک وہ میں نے ایک لگایا بندک بندک.